السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتے ہیں مزاج عالی بخیر ہوں گے. دو بچھڑے ہوئے کو ملانے والا تعویذ. یہ تعویذ نہیں تیر ہے سیدھا نشانے پہ لگتا ہے. یہ دو بچھڑے ہوئے کو ملانے والا تعویذ ہے. یہ تعویذ ایسا تعویذ ہے جو سیدھا نشانے پہ جا کے لگتا ہے. محبوب کو پوری طریقے سے آپ کا بنا کے رکھ دے گا. محبوب کو پوری طریقے سے آپ کا دیوانہ بنا کے رکھ دے گا. یہ تعویذ نہایت ہی پاورفل تعویذ ہے. اس کو کرنا بھی بہت آسان ہے اور یہ سیدھا نشانے پہ جا کے لگتا ہے. اگر آپ نے جس کے لیے یہ تعویذ کر دیا تو گویا وہ پوری طریقے سے آپ کا دیوانہ ہو جائے گا. وہ پوری طریقے سے آپ کا مجنون ہو جائے گا. تو آئیے جان لیتے ہیں کہ اگر آپ کسی کے دل میں اپنی محبت, اپنی چاہت, اپنی الفت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو کس طریقے سے اس عمل کو کر سکتے ہیں. یہ عمل کس طریقے سے آپ کی محبت کو آپ سے ملا کے دم لے گا. تو یہ محبوب کے دل میں بے پناہ محبت پیدا کرنے کا تعویذ ہے. تو اس کو بنانے کے لیے آپ کو ایک سادے کاغذ کی ضرورت پڑے گی اور ایک بلیک کلر کے پین کی ضرورت پڑے گی. سادہ کاغذ اور بلیک کلر کا پین لے کر کے آپ کو یہ تعویذ بنانا ہے. بنانے کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ آپ کو جو لکھنا ہے پہلا خانہ یہ بنانا ہے, اس طریقے سے بنانا ہے. پہلا خانہ آپ کو لکھنا ہے میم اور نو من اور ہے. پھر آپ کو لکھنا ہے عین عین عین. پھر آپ کو لکھنا ہے عین عین عین. لکھنا میم اور تے مت پھر عین. اور اس کے بعد میں آپ کو لکھنا ہے پانچ دو تین پانچ. پھر آپ کو لکھنا ہے دو تین پانچ سات. اس طریقے سے آپ کو لکھ لینا ہے. اب جب یہ نقش تیار ہو جائے تو یہاں پہ نیچے محبوب کا نام لکھنا ہے. یہ چیز آپ کو نہیں لکھنی ہے جو آپ کو دکھ رہی ہے. یہ چیز آپ کو نہیں لکھنی ہے. آپ کو نیچے محبوب کا نام لکھنا ہے. پہلے لکھنا ہے محبوب کا نام. محبوب اگر لڑکا ہے تو بن لگائیں, لڑکے تو بنتے لگا کے اس کی ماں کا نام لکھیں. پھر اسی کے بعد آپ کو اپنا نام لکھ دینا ہے. اور اگر آپ لڑکے ہیں تو بن لگائیں, لڑکے تو بنتے لگا کے اپنی ماں کا نام لکھ لیں. نام ہندی, انگریزی, اردو میں بھی لکھا جا سکتا ہے. جو بھی زبان ہے آپ کی اس میں آپ لکھ سکتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ اپنے محبوب کا نام لکھ لیں. اب جب آپ نام لکھ لیں اس کے بعد میں اس تعویذ کو آپ کو پانی میں پھینکنا ہے, دریا میں پھینکنا ہے. بغیر لپیٹے ہوئے, بغیر کسی پولیتھین وغیرہ کے آپ کو اس کو دریا میں پھینک دینا ہے. انشاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا محبوب فوری طور پہ آپ سے رابطہ کرے گا اور جو دو بچھڑے ہوئے لوگ ہیں وہ آپس میں مل جائیں گے. یہ میرا آزمایا ہوا نقش عمل ہے, آپ بھی آزما کر دیکھیں. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہوں گی. اگر اچھی لگتی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں. کوئی مسئلہ ہو ضرور بتائیں. اس عمل کی اجازت سبھی کو ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.